अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। तीन बड़ी खबरें जी इस वक्त आ चुकी हैं जिसने इस्लामाबाद के अंदर हलचल मचाई हुई है। खौफ बढ़ चुका है। एक बार फिर खान को डील ऑफर की जा रही है, मिन्नत की जा रही है, तरला किया जा रहा है कि खान किसी तरह से मान जाए। सुहेल अफरीदी भी अडियाला पहुंच रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी खबरें आ रही हैं। जुनेद अकबर की जानब से भी कुछ बड़े ऐलानात किए गए हैं। होने क्या जा रहा है, किस तरफ सूरत हाल जा रही है, इस हवाले से इस वीलॉग के अंदर हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। सबसे पहले आज 22 अक्टूबर का दिन खत्म हो रहा है और नवंबर के अंदर ही पीटीआई ने पिछला भी एहतजाज किया था, वो जो खान की बड़ी कॉल थी, और उसके बाद फिर गोलियां चली, अली अमीन गंडापुर फरार हुआ, वो सब कुछ तो हो गया। अब दोबारा एक तो खान स्पेशली सुहेल अफरीदी को लेकर ही इसलिए आया कि तहरीक चलानी है। दूसरा, अवामी प्रेशर बहुत ज्यादा है। फिर 26 नवंबर की बरसी के मौके पर वो भी पीटीआई पर प्रेशर है कि उससे पहले अब हमने खान को रिहा करवाना है। और ऊपर से चाहने या ना चाहने के बावजूद, बल्कि रियासत ने या आप कह लें हुकूमत ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया ना। आपको वो खबर दी थी ना कि इस्लामाबाद से स्पेशल फोर्स भेजी गई थी सुहेल अफरीदी को गिरफ्तार करने के लिए। केपी पुलिस ने इनकार कर दिया था। तो बहुत कुछ हुआ। फैसल कुंडी को इस्तेमाल किया गया, मौलाना को इस्तेमाल किया गया, लेकिन बात नहीं बनी। अब प्रेशर बहुत है। वर्कर मायूस था, इस बात में कोई शक नहीं। हम भी हर रोज वर्कर्स को मिलते हैं, ग्राउंड पर मौजूद होते हैं, तो वर्कर मायूस था कि यार ये लीडरशिप नहीं, पाकिस्तान में कुछ नहीं हो सकता, खान पता नहीं कब रिहा होगा, हमें खुद ही कुछ करना पड़ेगा। यानी डायरेक्शन लेस थे। सुहेल अफरीदी आ गया, जुनेद अकबर को ताकत मिल गई, और खान ने जो दीगर स्टेप, चाहे महमूद खर अचकजई के हवाले से हो या अलामा राजा नासर अब्बास गंडापुर का जाना, एक चीज तय हो गई कि अब डायरेक्शन आ रही है। और वर्कर के अंदर ना, वर्कर ने तैयारियां शुरू कर दी है ना। पहले जो वर्कर मायूस था ना, उसने तैयारियां शुरू कर दी हैं। तो लिहाजा इस सारी चीज का खौफ है। जुनेद अकबर का एक बयान मेरे सामने आया है, सबसे पहले मैं वो आपके सामने रखना चाहता हूं। हमने दोबारा एहतजाज में जाना है। ये बड़ा मानी खेज बयान है। हमने दोबारा एहतजाज में जाना है। नवंबर में हम दोबारा इस्लामाबाद का रुख कर सकते हैं। हमारे पास ऑप्शन ही क्या है? जब आप सियासी सरगर्मियां नहीं करने देते, एफआईआर काटते हैं, हमारे पास कोई स्पेस नहीं है। हमारे वोटर जब मिलने आती हैं तो वो इमरान खान का पूछती हैं, और मुझे इस बात का खौफ है कि लोग कहीं खुद ही ना निकल आए। और अब स्पेस तो और कम होगी ना, स्पेस तो और कम होगी, क्योंकि 27वीं तरमीम होकर रहनी है अगर यही निजाम चलता रहा तो। और 27वीं तरमीम क्या होगा? 18वीं तरमीम वापस ले ली जाएगी, यानी सूबों के इख्तियार खत्म हो जाएंगे। वो इसीलिए तो जरदारी अपने सिंध को बचाने के लिए हल्का फुल्का रेजिस्ट कर रहा है, और फिर वो मामलात कभी मोहसिन नकवी को भेजा जाता है, कभी फैसल वाडा को भेजा जाता है। तो बहुत कुछ चल रहा है ना। उधर से मरियम रानी, उधर से वो देखे ना, मोहसिन बेग ने क्या खबर दी थी कि सब अच्छा नहीं है। और एस्टैब्लिशमेंट के पास तो बड़े सारे अभी मोरे हैं, अभी बहुत सारी चीजें यहां अगर मैं बयान कर दूं तो हो सकता है अगला भी लोग आप ना देख सके। इस तरह की खबरें मौजूद हैं। मरियम नवाज के हवाले से क्या चल रहा है, क्या चीजें हैं, क्या मोरे हैं, कौन से पत्ते शो किए हैं, कौन से पत्ते नहीं शो किए हुए, कौन से पत्ते डराने के लिए रखे हुए हैं। तो चीजें तो बहुत कुछ हो रही हैं, बहुत कुछ चल रहा है। और ये लावा जो है ना, लावा वाकई पक चुका है और वो किसी वक्त भी फटेगा। तो लिहाजा अगर 27वीं तरमीम हो जाती है, सदर मुमलकत को असम्बलियां तहलील करने के इख्तियारात मिल जाएंगे, और बहुत सारे इख्तियारात। और फिर अल्लाह जानता सदर कौन होगा। ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा ना कि जरदारी साहब कब तक कुर्सी बचा सकते हैं, जब नून लीग के पास 2/3 मेजोरिटी तकरीबन, या आप जो भी कह लें, मखसूस सीटें वसारा कुछ उनके पास वो कंफर्टेबल मेजोरिटी आ गई, चाहे फॉर्म 47 की है। तो लिहाजा बहुत कुछ होने जा रहा है। अच्छा जी, खबर सुन लें। एक तो लिस्ट जारी हो गई है कि सुहेल अफरीदी साहब सुबह, यानी अब थोड़ी टाइम रह गया है, अब जो है वो 23 अक्टूबर का आगाज होने जा रहा है, और आप कह सकते हैं अगले 12 घंटों में
اگلے 12 گھنٹوں کے اندر سہیل آفریدی اڈیالہ جیل جانے جا رہے ہیں. میرے پاس ایک لسٹ آ چکی ہے جس کے اندر محمد سہیل آفریدی چیف منسٹر کے پی کے، مسٹر جنید اکبر خان ایم این اے، مینا خان افریدی ایم پی اے، مسٹر ساجد چیمہ، رانا فراز نون، ان کے نام 5 بندوں کے نام لسٹ کے اندر جاری کر دیے گئے ہیں جو خان کے ساتھ ملیں گے. پنجاب حکومت سے بھی خبر آئی تھی، نون لیگ کے ذرائع نے بھی دعویٰ کیا تھا کہ سہیل افریدی کی ملاقات کروائی جا سکتی ہے، انتظامات کیے جا رہے ہیں. اور پھر اگلے چند گھنٹوں کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ کا لارجر بینچ سہیل افریدی کی درخواست خان سے ملاقات والی وہ بھی لگی ہوئی ہے. لہذا پاسبلٹیز ہیں کہ ملاقات ہو سکتی ہے. اور اس سلسلے میں ایک اور خبر لے لیجئے. خبر یہ ہے کہ سہیل افریدی اس وقت اسلام آباد پہنچ گئے ہیں، کے پی ہاؤس کے اندر موجود ہیں. جب میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں تو اس وقت 11:30 بجے ہیں، تو وہ پہنچ چکے ہیں. یعنی اس کا مطلب یہ کہ ان تک پیغام پہنچ چکا ہے، ورنہ اگر مگر ہوتا تو وہ شاید نہ آتے جیسے پچھلی دفعہ ہوا. تو آپ یقین دہانی کروائی کی ہوگی کہ ادھر رابطے ہوئے ہوں گے. پنجاب حکومت، وفاقی حکومت نے کہا تھا ٹھیک ہے کروا دیں گے، عدالت کے اندر کیس لگا ہوا ہے، تو پاسبلٹیز بڑھ چکی ہیں. تو خبر ہے کہ اس وقت اسلام آباد پہنچ چکے ہیں اور لارجر بینچ کے اندر کیس بھی لگا ہوا ہے. اور پھر سہیل افریدی صبح اڈیالہ جیل بھی جائیں گے. اور ہم بھی انشاءاللہ جیسے پہلے آپ کو گراؤنڈ سے ہر جگہ سے رپورٹ کرتے ہیں تو ہم بھی آپ کو رپورٹ کریں گے کیا انتظامات ہیں، کیا کس طرح کی صورتحال بنتی ہے، پولیس گرفتاریوں والا معاملہ اور سارا وہ کس طرح معاملہ جاتا ہے وہ بھی. اچھا اب ہو کیا ہے خبر، جو ظاہر ہے وی لوگ لمبا نہ ہو جائے، سب سے پہلے آپ کے سامنے رکھ دوں. زمان پارک کی آفر ہے خان کے لیے. زمان پارک چلے جائیں، بنی گالا چلا جائیں، بنی گالا، نتھیا گلی چلے جائیں یا برطانیہ چلے جائیں. یہ 3-4 آفرز ذرائع کے مطابق خان کو کروائی جا رہی ہیں. 3-4. اور آج ٹی وی پر بیٹھ کر نیشنل میڈیا کے سامنے طارق فضل چودھری، طاقتوروں کے ایک اہم مورے اسلام آباد سے فارم 47 کے ایم این اے، کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی درخواست دے، بس ایک عرضی ڈالے، صرف ایک درخواست دے دے تو ہم عمران خان کو بنی گالا منتقل کر دیں گے. کہتے بس درخواست تو دیں، او عرض تو یعنی دیکھیں نا ترلا کر رہے ہیں کہ بھائی کچھ تو کرو نا، ہماری جان چھڑواؤ، ہم پھنسے ہوئے ہیں. ختم ہو گئے سیاست. ابھی میں کسی جگہ پہ پڑھ رہا تھا، کسی لیگی رہنما آف دا ریکٹ گفتگو کر رہا تھا کہ یار عمران خان نا بند گلی میں دھکیل دیا ہے نون لیگ کو بھی. کیسے؟ کہتے ہیں ایک تو عمران خان نے معیار اتنے بڑے بڑے سیٹ کر دیے. اور مظہر عباس صاحب کا بھی آج کالم تھا، ان کا پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہو گیا انتخابی نشان تھے ہی نہیں کسی کا اور وہ جیت گئے. ان کا اگر سے جھرلو پھرے ہر الیکشن کے اندر، لیکن یہ کمال ہی ہو گیا. تو نون لیگی لوگ کہتے ہیں نون لیگ کے اندر تو یہ رواج ہی نہیں تھا کہ کوئی سیٹ بڑی خاندان سے باہر بھی جائے گی. خان نے ساری سیٹیں خاندان سے باہر رکھی ہیں، خاندان والوں کو تو بھٹک نہیں دیتے سیاست کے پاس. تو خان نے بڑا معیار سیٹ کر دیا، خاص طور پہ سہیل افریدی جیسے ورکر کو بنا کے. تو نون لیگ اب بند گلی میں. خیر طارق فضل چودھری نے کیا دعویٰ کیا، کیا انہوں نے ڈیل آفر کی، ذرا سنیں آپ خود تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ یہ کس طرح کی کتنی وہ جسے کہتے ہیں نا فرسٹریشن کہ خان کچھ ہم سے مانگے ہمیں بس کہے. تو یہ ذرا سنیں. فیملی ساری ملتی ہے، ان کے وکلا سارے ملتے ہیں. 8,500 قیدی اس وقت اڈیالہ جیل میں وہ اپنا پابند سلاسل ہیں، سب کی فیملیز آتی ہیں. وہاں اور بھی بہت ایشو ہے نا، صرف عمران خان قید نہیں ہے تو نہیں مل، ورنہ پاکستان تحریک انصاف دے ایک درخواست، ہم ان کو شفٹ کر دیتے ہیں بنی گالا، روز ملیں وہاں بیٹھ کے، صبح شام ملیں، ہمارے گپیں. آپ باقی ان کو شفٹ کر دیں گے؟ اگر وہ کر دیں گے، دے درخواست. میں آپ کو کہہ رہا ہوں وہ اپلائی کریں تو مجھے بڑی آفر کر دیا، مجھے آپ شفٹ کریں، ہم ضرور کریں گے. دن رات بیٹھیں، لوڈو کھیلیں، جو مرضی کریں، ہمیں کیا فرق. کہتے ہیں ہمیں کیا فرق پڑتا ہے، میں گارنٹی دیتا ہوں. آپ کا وزیر اعظم جب سہیل افریدی کہتے ہیں میری ملاقات کروا دیں تو وہ کہتے ہیں پوچھ کے بتاؤں گا. اب آپ ایسے ہی کیسے دعویٰ کر سکتے ہیں کہ بس دیں درخواست، میں گارنٹی دیتا ہوں؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ منتیں شنتیں ہو رہی ہیں. اچھا اس کے علاوہ اس کا جواب بھی دیا نا مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب بھی اسی پروگرام میں. تو انہوں نے کہا تحریک انصاف بانی کو بنی گالا منتقل کرنے کی درخواست دے تو انہوں نے صرف یہ کرنا ہے کہ درخواست اٹھا کر پنڈی فیکس کر دینی ہے، یعنی اسٹیبلشمنٹ کو، جی ایچ کیو کو درخواست بھیجیں گے بھائی ہمارے پاس درخواست آ گئی ہے. ان کا یہ کہتے ہیں یہ کون ہے، ان کا یہ کون ہے، who they are. یہ خان کو رہا کریں گے، یہ منتقل کریں گے. اور بھائی یہ ڈاکیے، کمزور سے ڈاکیے، یہ اتنا ہی کر سکتے. بہرحال بہت کچھ چل رہا ہے، بہت ساری چیزیں ہم آئندہ وی لاگز کے اندر بھی آپ کے سامنے ڈسکلوز کریں گے. اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں. پاکستان زندہ باد.